اور تیز رننگ دونوں بیٹسمنوں کے درمیان کافی اچھی رننگ کا مظاہرہ ویرال از مج لیجنڈ ظہور بالکل بالکل ات شک نہ سمجھے کہ بھائی جانا بالکل لیجنڈ پلیئر از ما خپل ډیر فیورٹ ظہور خان از ما فیورٹ پلیئر شاید سلام اور توای دا او ته شاید شوانی وعلیکم سلام شاید آقا وی بس نوی لیکن ندر دوائیم اسماعیل آقا ایک بار پھر بالنگ کم شانس اور ٹاپ ایج لیکن کافی خوش قسمت رہے بیٹسمین ظہور خان اور صرف اور سے پیک نظم مکمل کافی کامیاب اوور کافی اچھی اوور کامیاب بالنگ اسی کا زیادہ پیر کا اشارہ چینج اوور سکور سو دیے سوار اوس چار اوور کے ختام پر مجموعی سکور 66 رنز چار اوور 66 رنز ایک وکٹ کے نقصان پر عصمت لاوی ظہور ایک زبردست پلیئر ہے اس کے ساتھ خاموش پلیئر بھی ہے جی بالکل اس میں کوئی شک نہیں عبدالغنیم سلام اور توای داوت عبدالغنی و داوت کو سلام مجرب سلامونه په خیر په او وای زمرج دا خام سلامونه اور توای اسمت خان کوله یک بار پیر بالنگ کرنے کے لیے اسمت خان کوله یک بار پیر بالنگ کرنے کے لیے پچھلے اوور میں کافی کامیاب بالنگ کی تھی اپنی ٹیم کے لیے لیکن اس بار دیکھنا ہوگا ظہور خان دفاعی اندازے کے لیے اور صرف ایک رنز مکمل مدثر خان آج کافی لمبے لمبے چکے لگا رہے ہیں لیجنڈ کرکٹر ہے کافی عرصے سے وعدت گرین کی نمائندگی کر رہا ہے ظہور خان سوری مدثر پانچویں اوور کا کھیل جاری اس وقت 67 رنز ایک وکٹ کے نقصان پر عصمت خان کو ایک بار پھر بالنگ کرنے کے لیے لایا گیا ہے کافی اچھا بولر ہے عصمت خان اور اس گراؤنڈ پر کافی اچھا ریکارڈ موجود ہے عصمت خان کا اور سلو ڈیلیوری کٹ کر دیا گیتنے کے لیے گئے گیند سیدھا باؤنڈری لائن کی جانب لیکن احمد خان کی جانب سے اے کے زیبا کی جانب سے کافی اچھی فیلڈنگ دو رنز مکمل عبدالغنی مذاق بندی خان جی وائی 36 بال 74 رنز جی بالکل کچھ بھی ہو سکتا ہے بھائی عصمت خان ایک بار پھر بالنگ کے نشان سے مدثر بیٹنگ کے نشان پر اور زوردار شاٹ لیگ سائڈ کی جانب فیلڈر کی پہنچ سے دور امپائر کا اشارہ 4 رنز چار رنز ملیں گے اچھی بیٹنگ جاری ہے یونس خان بازائی سلام کیسے ہو وعلیکم السلام یونس خان ٹھیک ٹھاک آپ کیسے ہو بھائی عصمت خان آج کافی اچھا بولنگ کر رہا ہے اپنی ٹیم کے لیے لیکن بیٹنگ میں بھی کافی بڑی امیدیں تھی عصمت خان سے لیکن امیدوں پر پورا نہ اتر سکا اور اب بالنگ میں بھی اچھی کارکردگی دکھانا ہوگا عصمت خان کو عصمت خان ایک بار پھر بالنگ کے نشان سے اور مدثر خان کی بیٹ سے کیچ آؤٹ کا خطرہ لیکن 6 رنز 6 رنز بہت کوشش کی فیلڈر نے لیکن روکنے میں مکمل طور پر ناکام 6 رنز کا مزید اضافہ اس وقت وعدت گرین کے سکور میں مدثر خان کی جانب سے ایک اور چھکا کافی عمدہ بیٹنگ کر رہا ہے اس وقت مدثر خان اپنی ٹیم کے لیے جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے حکیم اللہ السلام وعلیکم السلام کافی اچھا شاٹ لیکن فیلڈر موجود صرف اور صرف ایک رنز مکمل ظہور خان آیا اس بار سٹرائک پر پوزیشن سنبھالتے ہوئے ظہور خان کی جانب سے اب تک کوئی باؤنڈری بھی دیکھنے کو نہیں ملا ہے
یقیناً کافی اگریسیو موڈ میں کھیلتے ہیں، ظہور خان کافی دفاعی انداز سے کھیلتے ہیں اپنی ٹیم کے لیے،